يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله. پاک سہمن وچ دھمالا پاک سہمن وچ دھمالا لال نارے نار دا مولا مالی مولا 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 مالی مولا مالی دا ملنگا میں گالی دا ملنگا شیر کا وزن کیجئے گا، شیر بڑا بھاری پڑھنے لگا ہوں، اب تک آپ نے بہترین انداز سے سنا، کوئی کمی محسوس نہیں ہوئی، پچھلے سال سے بھی اور زیادہ اچھا آپ نے سنا، تبھی میں اتنی دیر تک پڑھ رہا ہوں، یہ تھکن مجھے ہو اس لیے کہ آپ اتنا اچھا سن رہے ہیں، اب شیر سنیے گا، فاطمی دہلیز دی تاریخ ہے، فاطمی دہلیز دی وہ نوکری کرتا رہا، یہ ذہن میں رکھے گا، انسان کے جسم پہ کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جو عزت کا باعث ہوتی ہے، جیسے داڑھی، اکثر اگر ہم کسی سے ریکویسٹ کرتے ہیں تو اس کی داڑھی پہ ایسے پیار سے ہاتھ رکھتے ہیں کہ بھائی پلیز مان جاؤ، یعنی تمہیں اس داڑھی کا واسطہ ہے، انسان کی عزت ہوتی ہے اس کی داڑھی، مرد کی داڑھی، اب سنیے گا، فاطمی دہلیز دی وہ نوکری کرتا رہا، دیکھ داڑھی لال جھاڑو پا گیا نہ پڑھوں اور آپ اس کا حق ادا نہ کریں ایسا ہو ہی نہیں سکتا، ذرا ہاتھ اٹھا کر پڑھنا تاکہ مصرے کا استقبال ہو، علی دا ملنگا ماشاءاللہ، پیچھے والے بھی سارے میرے بھائی جزاک اللہ خدا سلامت رکھے، کسی کا محتاج نہ کرے، آپ کی محبت کا شکریہ، آپ نے میری بات رکھی، علی دا ملنگا علی دا ملنگا علی دا ملنگا شمس اجمیری پری بابا فریدن گل نشاں